بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بابر اعظم نے ایسی سے بڑا مطالبہ کر دیا, ایسی تجویز سامنے رکھ دی کہ جان کر آپ بھی اتفاق رکھو گے. ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی مجھے اتنا ضرور بتائیں کہ آپ بابر اعظم کی اس بات سے کتنی حد تک اتفاق رکھتے ہو. تو اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹس کا منتظر رہے گا. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے وائٹ بال سیریز کے دوران ریزرو ڈے رکھنے کی تجویز پیش کی ہے. پریس کانفرنس کے دوران ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کو رواں سال طویل فارمیٹ کے میچز بھی کم ملے ہیں, ان کی تعداد بھی زیادہ ہونی چاہیے. ویسٹ انڈیز سے ٹی ٹوینٹی سیریز کے موسم سے متاثر ہونے پر مایوسی ہوئی. ہم ورلڈ کپ سے قبل کھیلنے والے اہم میچز میں مختلف کمبینیشن آزمانا چاہتے تھے. ایک ٹی ٹوینٹی کرونا کی وجہ سے ختم ہوا اور تین بارش کی نظر ہو گئی. موسم کسی کے کنٹرول میں نہیں, مگر کرکٹ کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے ہمیں متبادل انتظامات کے بارے میں غور کرنا چاہیے. چھتوں والے اسٹیڈیم چاہیے جہاں ہر میچ کے لیے ایک ریزرو ڈے بہتر ہوگا. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل کے لیے ایسا کر سکتا ہے تو دیگر کے بارے میں بھی یہ فیصلہ ممکن ہوگا. اب آپ بھائی بہتر طور پر مجھے بتا سکتے ہو, کیونکہ پاکستان کے اکثر میچز بارش کی نظر ہو گئے اور ہو جاتے ہیں, تو کیا آپ بابر اعظم کی اس بات سے اتفاق رکھتے ہو اور کیا آئی سی کو ایسا کرنا چاہیے؟ اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹس کا منتظر رہے گا. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.